आदाब नाजरीन, वॉइस ऑफ गुलबर्गा के खुसूसी प्रोग्राम एक मुलाकात आपके साथ मैं सैयद नईमुद्दीन और मैं आपका मेज़बान मखदूम अली नियाज़। शेर की एक दिन की ज़िंदगी गीदड़ की 100 साल ज़िंदगी से बेहतर है। जो लड़ा था सिपाहियों की तरह हिंद में ऐसा बादशाह ना था, जो लड़ा था सिपाहियों की तरह हिंद में ऐसा बादशाह ना था। रूह तो हो गई तन से जुदा मगर हाथ तलवार से जुदा। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, सल्तनत खुदादाद सल्तनत मैसूर हुक्मरान हज़रत टीपू सुल्तान हज़रत सुल्तान हैदर के बेटे थे। बाप बेटे दोनों शेर दिल इंसान थे। अंग्रेज़ी हुकूमत के ख़िलाफ़ सबसे पहले इल्मी इक़्तिदाम किया और कई मैदान में अंग्रेज़ी सिपाहियों को शिकस्त भी दी। इनकी सियासी ज़िंदगी कैसी थी, हज़रत टीपू सुल्तान ने कैसी हुक्मरानी की, अंग्रेज़ों के साथ लड़ाई में उनका क्या अहम रोल था, इन सब को तफसीली तौर पर हमारे मेहमानों से हम जानने की कोशिश करेंगे। 20 नवंबर शेर मैसूर हज़रत टीपू सुल्तान की पैदाइश की तारीख़ है। इसी मुनासिबत से हम ला रहे हैं आपके लिए ख़ास प्रोग्राम। नाज़रीन, आज हमारे स्टूडियो में शहर गुलबर्गा की मुमताज़ शख्सियत, उर्दू अदब के नामवर क़लमकार डॉक्टर गज़नफ़र इक़बाल, असिस्टेंट प्रोफेसर शोबा उर्दू, श्री राजीव गांधी डिग्री कॉलेज बसवा कल्याण, डिस्ट्रिक्ट बीदर, हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। हम डॉक्टर साहब का खैर मक़दम करते हैं। आप तकरीबन 20 किताबों के मुसन्निफ़ व मुरत्तिब हैं। हर किताब अपनी जगह अहमियत की हामिल हैं। अखबारात व रसाइल में इनके मज़ामीन शाया होते ही रहते हैं। एक मुहक़्क़िक़ होने की हैसियत से इनका मुताला काफ़ी वसी है। आज हम इनसे शेर मैसूर हज़रत टीपू सुल्तान के ज़रिए अवाम की फ़लाह व बहबूद के लिए उठाए क़दम की तफसील जानने की कोशिश करेंगे। हज़रत टीपू सुल्तान की हुक्मरानी महज 17 साल रही। इसके बावजूद उन्होंने मुस्लिम व गैर मुस्लिम के लिए बहुत से काम किए। बिला तफरीक़ मज़हब व मिल्लत सभी के फ़लाही काम किए और गैर मुस्लिमों के मंदिरों के लिए भी जायदाद वग़ैरह वक़्फ़ किए। इस सब की तफसील अभी आप हमारे प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, आज हमारे स्टूडियो में दूसरे मेहमान जो शहर की मोअज़्ज़ज़ शख्सियत हैं, अलहाज क़ौमुद्दीन जुनैदी उर्फ एडवोकेट वाज बाबा हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनका तहे दिल से इस्तक़बाल करते हैं। आज हम अपने मेहमानों से शेर मैसूर हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की सियासी ज़िंदगी के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर साहब से पहला सवाल रहेगा, आप चूँकि एक मुहक़्क़िक़ हैं, आपसे पहले इस बात की वज़ाहत चाहूँगा, क्योंकि मेरी तरह दूसरे लोग भी, हमारे नाज़रीन भी कंफ्यूज होंगे कि हज़रत टीपू सुल्तान की यौम पैदाइश 20 नवंबर है, लेकिन आपकी जयंती जो मनाई जाती है 10 नवंबर को, इसकी क्या वजह है? मैं मुहक़्क़िक़ नहीं हूँ, बस अदब व ज़ुबान का मामूली ख़ादिम हूँ। शेर मैसूर टीपू सुल्तान की तारीख़ और सन पैदाइश में ख़ासा इख्तलाफ पाया जाता है। टीपू के मौर्रिख़ीन और मुहक़्क़िक़ीन ने तारीख़ और सन पैदाइश 10 नवंबर 1750 और 20 नवंबर 1750 तहरीर की हैं। 2 या 3 बरस कबल कर्नाटक के मारूफ तारीख़दां मिस्टर नितिन ओलीकर लंदन गए थे। वहाँ मौसूफ़ ने सल्तनत खुदादाद के दस्तावेज़ डॉक्यूमेंट्स का बग़ौर मुताला किया और यहाँ अहले कर्नाटक को इस बात से वाकिफ़ करवाया था कि टीपू सुल्तान 1 दिसंबर 1751 को देवनहल्ली बेंगलुरु में पैदा हुए। लेकिन इख्तलाफ की बुनियाद पर ही 2014 में कांग्रेस हुकूमत ने 10 नवंबर को टीपू जयंती मनाने को रिवाज दिया। एक और बात ये भी है कि आस्ताना टीपू सुल्तान के आस्ताने के करीब ही उनकी हिन हयात एक पत्थर नस्ब किया गया है, जिसके ऊपर ये तारीख़ लिखी गई है 10 नवंबर 1750, क्योंकि तारीख़ इस सिलसिले में तारीख़ी जो सफ़ात हैं, तारीख़ के सफ़ात, वो खामोश हैं। आइए सवालों की तरफ आगे बढ़ते हैं। हमारा दूसरा सवाल है एडवोकेट वाज बाबा साहब से। सवालों की तरफ आगे बढ़ते हैं। हज़रत टीपू सुल्तान हुकूमत मैसूर के राजा थे, इनकी हुक्मरानी कैसी थी, इनके बारे में कुछ बताइए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सबसे पहले तो वॉइस ऑफ गुलबर्गा के चीफ इन एडिटर जनाब
सैयद नईम उद्दीन साहब और एक हमारे मारूफ सहाफ़ी जनाब मखदूम नियाज़ साहब को मुबारकबाद देता हूँ, जो हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक़ से नौजवानों में उनकी तारीख़ से वाकिफ़ करवाने की एक बेहतरीन और कामयाब कोशिश किए हैं। इसके लिए मुबारकबाद देता हूँ। और साथ ही साथ मुझे इस बात की भी खुशी है, शहर गुलबर्गा के मशहूर व मारूफ मुहक़्क़िक़ अली जनाब डॉक्टर गज़नफ़र इक़बाल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, जो तहक़ीक़ी मिजाज रखते हैं, उर्दू दोस्त हैं। उर्दू के परवान के लिए बहुत सारे आपने खिदमत अंजाम दी हैं। तो जैसा कि मुझे ये उन्वान दिया गया है कि फ़तेह अली हज़रत शहीद टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की सियासी ज़िंदगी और उनके दौरे सियासत में, दौरे हुक्मरानी में रियाया के लिए उनके खिदमत, तो हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की पॉलिटिकल लाइफ के बारे में अगर कहा जाएगा तो ये आपका एपिसोड अहाता नहीं कर सकेगा। बस सीधा तौर पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो सियासत जन्म लेती है पंचायत राज से, उस पंचायत राज के फाउंडर टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह हैं। आज जो सियासत चल रही है, जो पंचायत राज के बाद में ज़िला पंचायत हुई, फिर असेंबली हुई, पार्लियामेंट हुई, बुनियाद टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह हैं। उस दौर में टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह ने पंचायत राज को क़ायम किया और उसके बाद में सल्तनत खुदादाद क़ायम की गई, उसमें कैबिनेट्स बनाए गए। ये जो आज का जो तस्वुर है कैबिनेट का, मिनिस्टर्स का, ये तस्वुर हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह ने 1750 के बाद में बिल्कुल अपनी छोटी उम्र में ये तस्वुर क़ायम किया था। और उसके ज़रिए से हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह फादर ऑफ द सेकुलरिज्म है। जहाँ पर उन्हें मिसाइल मैन कहा जाता है, वहाँ पर उन्हें फर्स्ट फ्रीडम फाइटर ऑफ द इंडिया भी कहा जाता है। और आज़ादी का तस्वुर पैदा करने वाले शहीद हैं। उसके बाद में आप अपनी हुकूमत से हर शोबा हयात में आपने काम किया। ऐसा कोई शोबा नहीं छूटा है जहाँ पर शहीद ने काम ना किया हो, चाहे वो लैंड रिफॉर्म्स हो, या वो इकोनॉमिकल रिवाइवल हो, या फिर डैम्स का काम हो, या फिर इंडस्ट्रियलाइजेशन का सेक्टर हो, या फिर वुमेन्स को उनका जायज़ मुकाम देने की बात हो। ऐसे हर एक शोबा हयात में आपने काम किया है, जो एक एक शोबे पर एक एक एपिसोड किया जा सकता है। तो मिन जुमला मैं ये कहना चाहता हूँ, टीपू सुल्तान सियासत के बानी है, पंचायत राज के फाउंडर हैं। जी डॉक्टर साहब, हमारा दूसरा सवाल ये है कि हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह ताला अलैह के शुजाअत के हवाले से और बहादुरी के हवाले से तो अवाम बहुत जानती है, लेकिन आप हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि फ़लाही कामों के हवाले से हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह ने जो काम अंजाम दिए वो हमारे नाज़रीन को आप बताएं। ममलिकत मैसूर के फरमारवा टीपू सुल्तान के मिजाज में जिद्दत और इख्तिरा थी। इन्होंने अपनी रियाया के साथ फैयाजी का सलूक किया था। इनकी फलाह व बहबूद के लिए इमदादी बैंक का क़याम अमल में लाया। वहीं शक्कर के कारखाने, लोहे व फौलाद के कारखाने क़ायम किए थे। रेशम की काश्त, तिजारती व ज़राती व सनती तरक्की को फ़रोग़ दिया और दरियाए कावेरी पर बांध के तामीर की वो एक तारीख़ साज हुक्मरान थे। इन्होंने फ़न तिब की तोसी की और शहरों के नाम, वज़न के बाट, पैमाने के आले, फासले के कोस और हिंसे लिखने का तरीक़ा, महीनों और सालों के नाम तब्दील किए थे। लाल बाग जैसा जुदा गाना नबाताती बाग टीपू सुल्तान ने बनवाया था। टीपू सुल्तान ने समाजी इस्लाह का बेड़ा उठाया तो तालीम को आम किया। शादी और दिगर रसूमात पर बेजा इसराफ
پر پابندی لگا دی، بد اخلاقیوں کو دور کیا، رعایا کو قانون کا احترام کرنا سکھایا، عصمت فروشی کو جرم قرار دیا، شراب نوشی کو پرہیز قرار دیا، حریت کا سبق سکھایا، علماء اور مصنفین کی سرپرستی فرمائی۔ کہا جاتا ہے کہ جامعہ دارالامور کے نام سے ایک یونیورسٹی کی بنیاد بھی رکھی تھی اور اپنی فوج کے لیے فوجی اخبار کا اجرا بھی کیا تھا۔ آئیے سوالوں کی طرف آگے بڑھتے ہیں۔ ہمارا سوال ہے ایڈوکیٹ واج بابا صاحب سے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ نے ہند و ریا کے ساتھ زیادتی کی ہے، اس میں کہاں تک سچائی ہے؟ یہ سوال کا جواب ایسا ہے کہ تاریخ میں ہر دور میں یہ ہمیشہ المیہ بنا ہے، بالخصوص امت مسلمہ کا یہ المیہ ہے کہ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ جب لڑ رہے تھے انگریزوں سے، فرسٹ اینگلو میسور وار ہوئی، اس میں آپ نے جیت حاصل کی، اس میں آپ کے والد محترم بھی ساتھ میں تھے، سیکنڈ اینگلو میسور وار جس میں جیت ہوئی، تھرڈ بھی ہوئی، فورتھ میں انگریز جب سمجھ گئے تھے کہ ہم ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کو ہرا نہیں سکتے، ہم اپنے اوزار کے ذریعے سے، ہتھیار کے ذریعے سے ہرا نہیں سکتے، تو انگریز سازش ذہن سے، برٹشرز اپنی گندی سیاست کے ذریعے سے کچھ راجہ رجواڑوں کو، کچھ نظام کے نوابوں کو اور خود ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کے ایڈمنسٹریشن کا ایک آدمی میر صادق کو انہوں نے اپنے فیور میں کیا، لالچ دے کر میر صادق نے جو حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ جب شہید ہوئے انہیں گمراہ کیا گیا، مس گائیڈ کیا گیا، غلط انفارمیشنز دیے گئے اور دھوکے سے ٹیپو سلطان کو شہید کیا گیا، جسے تاریخ اور مورخین اسے کبھی ہار نہیں لکھتے، بس شہید حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کو اس طریقے سے شہید کیا گیا کیونکہ میر صادق وہاں پر تھا۔ میر صادق نے اپنے تمام انتظامیہ کو اس نے کہا کہ تنخواہ دی جا رہی ہے، محل کے اس طرف آ جاؤ، اس طریقے سے اسے دھوکے سے وہاں پر لے کر گیا اور حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کو اس اثنا میں شہید کر دیا گیا۔ شہید کرنے کے بعد میں بھی انگریز تھر تھر کانپ رہے تھے۔ ایک پرندہ آ کر شہید کے جسم پر بیٹھتا ہے تو انگریز اطمینان کی سانس لیتے ہیں اور اس ٹائم کا کمانڈر ان چیف یہ کہتا ہے کہ اب ہندوستان پر ہمارا قبضہ ہونے والا ہے، اب ہندوستان پہ قبضہ لینا ہے، ورنہ ٹیپو کے رہتے ہوئے کسی کی مجال نہیں تھی کہ ہندوستان جیسے وطن عزیز کے اوپر بری نظر ڈال سکے۔ صرف یہ دھوکے کی وجہ سے شہید میدان میں شہید ہو گئے۔ جی ڈاکٹر صاحب، سوال یہ ہے کہ رعایا کے ساتھ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کا کیا سلوک تھا؟ غیر مسلم رعایا کے ساتھ آپ کے کیا امدادی کام اور کیا صورت تھی؟ اس پر کچھ روشنی ڈالیں۔ ٹیپو سلطان نے رعایا کے ساتھ عدل و انصاف اور انسانی ہمدردی کا حسن سلوک رکھا تھا۔ غیر مسلم رعایا کو اپنی سلطنت میں ذمہ دار عہدوں پر مامور کیا تھا۔ ان کی رواداری بے تعصبی اور ہندو مسلم اتحاد کی نظیر آج بھی نہیں ملتی ہے۔ کسی مورخ نے ٹیپو کو ہندو مذہب کا محافظ لکھا ہے۔ ان کے دور حکومت میں ہر برس 156 منادر کو حکومتی امداد دی جاتی تھی، اس میں زمین اور جواہرات کے عطیات بھی شامل ہوتے تھے۔ ان کی فوج میں شودروں کی ایک بڑی تعداد بھی تھی۔ سری نگری مٹھ کو جب مراٹھا فوج نے لوٹ مار کا نشانہ بنایا تھا، ٹیپو نے اس کی بعض آباد کاری کے لیے خطیر مالی اعانت فراہم کی تھی تاکہ مٹھ میں حسب معمول پوجا پاٹ جاری و ساری رہ سکے۔ سلطان ٹیپو نے کانچی میں واقع ننجن گوڑ کے مشہور شری کنٹیشور مندر کی تعمیری کام کے لیے 10,000 سونے کے سکے بھی دیے تھے۔ منادر کے پجاریوں کے مابین پیدا ہونے والے تنازع کو ختم کر کے صلح صفائی کرانے کا بھی کلیدی کردار ادا کیا تھا۔ ٹیپو نے میسور کے اولین چرچ کی تعمیر میں بھی اہم کردار ادا کیا تھا۔ اسی لیے بابا قوم نے کہا تھا
کہ ٹیپو ہندو مسلم اتحاد کا ایک مجسمہ ہے۔ آئیے سوالوں کی طرف آگے بڑھتے ہیں۔ ہمارا سوال ہے ایڈوکیٹ واج بابا صاحب سے۔ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ نے انگریزوں کے قدم اکھاڑنے کے لیے جنگ کی، پھر حکومتی سطح پر ٹیپو جینتی منانے سے کیوں روکا جا رہا ہے؟ شیر میسور ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی جینتی کو منانے سے بھارتیہ جنتا پارٹی اور ہندوستان کے فرقہ پرست تنظیمیں مسلسل روک رہے ہیں۔ وہ روکنے کی وجہ صرف یہی ہے کہ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کے خدمات، ان کی حکومت، ان کا عدل و انصاف، ان کا سیکولرزم کے جو علمبردار تھے، یہ عوام کو نامعلوم ہو، کیونکہ اس وقت جو روک رہے ہیں اس وقت انگریزوں کے ساتھ غداری کر رہے تھے۔ آج ساورکر کو ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کو ان کا تقابل کیا جا رہا ہے، جو جہاں پر ٹیپو سلطان آسمان ہے تو یہ کہیں پر بھی نہیں ہے، کیونکہ ٹیپو سلطان نے اپنی اولاد کو گروی رکھ کر دیش کی آزادی کے لیے لڑا، 4 وقت لڑا، تقریباً 4 وقت لڑا، 4 اینگلو میسور وار ہوئے۔ وہ 4 وقت ساورکر صاحب انگریزوں کے ساتھ مرسی پیٹیشن ڈالتے ہیں، معافی نامہ ڈالتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں تمہارا مخبر بننے کے لیے تیار ہوں، مجھے معاف کر دو۔ جب وہاں پر ٹیپو سلطان لڑتے ہیں تو یہ وہی ساورکر کی اولاد ہیں، جو ناتھورام گوڈسے اور ساورکر کی اولاد ہیں، جو ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی جینتی سے روک رہے ہیں۔ اور ایسی جینتی سے روکنے سے ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت مجروح ہرگز نہیں ہوگی، کیونکہ ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ نے تاریخ لکھا نہیں ہے، تاریخ بنایا ہے۔ آپ ان واروں کے تعلق سے کیا کہیں گے؟ کس کے ساتھ وار ہوئی؟ یہ تو تاریخ ہے۔ اینگلو میسور وار، فرسٹ وار، سیکنڈ وار، تھرڈ وار، فورتھ وار، یہ تاریخ ہے۔ آپ یہ تاریخ کو کیسا مٹائیں گے؟ یہ وار ہوئی کس لیے ہوئی، کس سے ہوئی، یہ بھی لکھا ہوا ہے۔ کس لیے ہوئی؟ دیش کے لیے ہوئی۔ کس سے ہوئی؟ برٹشر سے ہوئی۔ تو یہ تاریخ کو مٹایا جا ہی نہیں سکتا۔ رہتی دنیا تک ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کو اسی طریقے سے یاد کیا جائے گا، کیونکہ ٹیپو سلطان نے میدان چھوڑا نہیں، میدان میں رہ کر مقابلہ کیا اور کہا کہ شیر کی 1 دن کی زندگی بہتر ہے گیدڑ کی 100 سالانہ زندگی سے۔ تو اسی لیے آج مٹایا جا رہا ہے نام کو۔ جب کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی بنی ڈاکٹر صاحب، جب ہمارا جو کانسٹیٹیوشن کی فرسٹ کاپی بنی، اس فرسٹ کاپی نے اس وقت کے پرومیننٹ پرسنالٹیز نے ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی پکچر کو ڈالا کانسٹیٹیوشن میں، گرو نانک کے ساتھ میں، جھانسی کی رانی کے ساتھ میں، بہت سارے پرومیننٹ پرسنالٹیز کے ساتھ میں ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی فوٹو کو اس میں ڈالا گیا ہے۔ تو کہاں سے نکالیں گے؟ اب ان کی مخالفت سے ٹیپو صرف ایک ہسٹوریکل پرسنالٹی تھی، مگر آج ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے اتنا کہا گیا ہے، اتنا بولا گیا ہے کہ ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ نے ہندوستان کے ہر ایک سیکولر ذہن رکھنے والے اور اس کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کو ماننے والوں کے دلوں میں گھر بنا لیا ہے، جسے نکالنا ناممکن ہے۔ ڈاکٹر صاحب، یہ پروگرام کا آخری سوال آپ سے ہے۔ حضرت ٹیپو سلطان کی دور حکمرانی جو رہی، مطلب 2 دہائی سے بھی کم آپ کی حکمرانی رہی، لیکن کیا بات ہے کہ آج بھی آپ کو یاد کیا جاتا ہے اور آپ کی یاد تازہ کی جاتی ہے؟ جی، آپ نے وجہ فرمایا کہ ٹیپو شہید نے 2 دہائی سے کم یعنی 17 برس ان کی حکمرانی رہی۔ ٹیپو سلطان شہید ہندوستانی تاریخ کا ایک درخشاں ستارہ تھے۔ ان کے کارناموں کی روشنی ہمیشہ جگمگاتی رہے گی۔ انہوں نے اپنے عمر عزیز ہندوستان کو اغیار کی غلامی سے نجات دلانے میں وقف کر دی تھی۔ ٹیپو نے کثیر مذہبی روایات کی بھرپور نمائندگی کی، سیکولرزم اور بین الاقوامیت کو جوڑے رکھا۔ جگ ظاہر ہے کہ ٹیپو سلطان ہندوستان کی جنگ آزادی کے اولین کمانڈر اور نئی طاقتوں کے نقیب تھے۔ علامہ سیماب اکبر آبادی نے بجا طور پر اپنی نظم شہید حریت میں کہا تھا، ہند کی قسمت ہی میں رسوائی کا سامان تھا، ہند کی قسمت ہی میں رسوائی کا سامان تھا، ورنہ تو ہی آزادی ہند کا ایک عنوان تھا،
ورنہ تو ہی آزادی ہند کا ایک عنوان تھا۔ ڈاکٹر صاحب، آخر میں ہمارے وائس آف گلبرگہ کے ناظرین جو ہمیں سن رہے ہیں، آپ انہیں اس حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی یوم پیدائش کے موقع سے کیا پیغام دینا چاہیں گے ہمارے ناظرین کو جو سن رہے ہیں؟ جی، میں سب سے پہلے تو وائس آف گلبرگہ کے عہدے داران جناب سید نعیم الدین اور جناب مخدوم نیاز کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ریاست کرناٹک بلکہ شہر میسور کو یہاں پر کچھ کہنے کے لیے مجھے مدعو کیا، اور اس موقع پر مجھے روحانی مسرت کا احساس ہوتا ہے کہ میں حضرت الحاج وحاج بابا کے ساتھ مجھے یہاں پر بیٹھنے کا موقع ملا۔ میں اس موقع پر تو یہ کہ میں پیغام تو دے نہیں سکتا، میں اتنا بڑا آدمی نہیں ہوں، تو پیغام تو بڑے لوگ دیا کرتے ہیں۔ بس اتنا کہوں گا کہ جو ہماری تاریخ ہے، ادبی تاریخ ہے، یا پھر یہ جو تاریخ ہے، اس تاریخ کو ہم کو پڑھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ٹیپو سلطان کے ساتھ یہ جو فرقہ وارانہ طاقتوں نے مختلف قسم کے الزامات عائد کیے، ان کی امیج کو، ان کی شبیہ کو، ان کی شخصیت کو مسخ کرنے کی کوشش کی ہے۔ ان کے ساتھ بے انصافی سے یہ لوگوں نے کام لیا ہے۔ ہم کو صحیح اور درست تاریخ پڑھ کر منظر عام پر لانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ نہ صرف ٹیپو سلطان بلکہ ہمارے مسلم حکمراں، ٹیپو سلطان سے قبل سراج الدولہ، اورنگزیب عالمگیر، یہ بہت سارے ایسے سلاطین گزرے ہیں، ان کی جو خدمات رہی ہیں ہندوستان کے لیے، ہندوستانی عوام کے لیے، اس کو صحیح ڈھنگ سے، اس کو صحت مند ڈھنگ سے منظر عام پر لانے کی صحیح کرنی چاہیے۔ آئیے سوالوں کی طرف آگے بڑھتے ہیں۔ یہ ہمارا ایپیسوڈ کا آخری سوال ہے ایڈوکیٹ واج بابا صاحب سے۔ چونکہ آپ کانگریس کے لیڈر بھی ہیں، مرحوم الحاج قمر الاسلام صاحب کی حیات میں ٹیپو جینتی کو منایا گیا تھا، مگر اب کیا بات ہے، اب ٹیپو جینتی کو شہر گلبرگہ میں 10 نومبر کو منایا نہیں گیا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ جیسا ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جو تاریخ سے واقفیت نہیں رکھتے وہ تاریخ نہیں بنا سکتے۔ آج نوجوانوں کو ضرورت ہے کہ ہماری روشن تاریخ حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی پڑھیں، جانیں، کیونکہ مسلسل فرقہ وارانہ طاقتیں یہ کوشش کر رہے ہیں کہ تاریخ شہر میسور کو ختم کر دیا جائے، کیونکہ سلیبس سے شہید کا سلیبس نکال دیا گیا۔ ایک ٹرین چلتی تھی شہید کے نام سے، وہ ٹرین کا نام چینج کر دیا گیا۔ تو شہر گلبرگہ سے ہی ایک شہر کرناٹکا اٹھا جس نے حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی کارناموں کا، ان کے خدمات کا حق ادا کرنے کی پوری کوشش کی۔ الحاج مرحوم قمر الاسلام صاحب نے واحد لیڈر تھے جنہوں نے شہید کی جینتی کو اسمبلی میں، ویدھان سودا میں منانے کی شروعات کی۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ قائد محترم قمر الاسلام صاحب کو اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کی قبر کو نور سے بھر دے۔ اور اس کے بعد میں بھی کوششیں ہوئی مگر وہ کامیاب نہیں ہوئے، مطالبات بہت سارے کیے گئے۔ اس موقع پر میں یہ مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ فرسٹ فریڈم فائٹر آف دی انڈیا شہید ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے گلبرگہ میں ٹیپو بھون بنا جائے اور ہر ڈسٹرکٹ پر ایک ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کا اسٹڈی سرکل بنایا جائے، جس کے ذریعے سے حب الوطنی کا پیغام دیا جا سکے، کیونکہ اپنی جان، مال، اولاد کو دینا دیش کے لیے کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اب کچھ لوگ چاہتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو خود اب ٹیپو سلطان جینتی منا چکے ہیں، یڈیورپا صاحب منا چکے ہیں، جگدیش شیٹر صاحب منا چکے ہیں۔ آج کیونکہ نوجوانوں کے ذہنوں میں زہر گھولنا مقصد ہے، اس لیے جو ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کے خدمات ہیں، ان کے کارنامے ہیں، یہ نہیں چاہتے کہ یہ منظر عام پر آئے۔ الحمدللہ یہ لوگ جتنی مخالفت کر رہے ہیں
उतनी ही शिद्दत के साथ हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के खिदमात मंजर आम पर आ रहे हैं और रोज़ क़यामत तक टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के खिदमात को बयान करते जाएंगे। मैं नौजवानों से यही गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये हमारी रोशन तारीख़ है। हमने इस मुल्क को अपनी जान दी, तमाम चीज़ें दी और इस मुल्क को सेकुलरिज्म दिया और पंचायत राज दी, इंडस्ट्रियलाइजेशन सेक्टर दिया, इकोनॉमिकल रिवाइवल सेक्टर दिया। ये तमाम शोबा हयात में शहीद टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह ने काम किया है और शहीद टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी सीने को आगे कर कर उस वक्त अंग्रेजों को भगाया था। आज नौजवानों को, हम तमाम लोगों को जरूरत है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को खत्म करना चाहते हैं, जो इस देश की डेमोक्रेसी को खत्म करना चाहते हैं और जो इस देश में नफरत के बीज बोना चाहते हैं कम्युनल लाइंस पर, उन लोगों को आज का अंग्रेज समझ कर इन्हें खत्म करने की बरगाह के नाजरीन को यही पैगाम देना चाहता हूं कि सैयद नईमुद्दीन साहब और मखदूम नियाज साहब ने पूरी एक मौसर कोशिश की कि शहीद के खिदमात को आप तक लेकर आए। इसके लिए मैं इनकी पूरी स्टाफ का, इनकी पूरी टीम का को मुबारकबाद देते हुए जिस बात का उम्मीद करता हूं कि इस किस्म के पर्सनालिटीज़ को मज़ीद आप आगे बढ़ाते जाएंगे। और लास्ट एपिसोड में शायर मशरिक़ अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के उन्वान से आपने एक एपिसोड किया, उसके लिए भी आपको ढेर सारी मुबारकबादें देता हूं। यही अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह हज़रत शहीद टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में जाते हैं और वहाँ पर तकरीबन 3 घंटे बैठते हैं और बाहर जब बारगाह से निकलते हैं तो ज़ारो ख़तार रोते हुए वहीं पर खड़े होकर शाही गुम्बद को देखकर एक फ़ारसी में नज़्म लिखते हैं। तो अल्लामा इकबाल ने भी टीपू सुल्तान की सिताइश की है। आप दोनों को मुबारकबाद देते हुए मेरी बात ख़त्म करता हूँ। बहुत शुक्रिया।